تم کون سے اسلام کے دائی ہو کہ تم مسلمان کو نفرت کی نظر سے دیکھتے ہو اور تم اسے سلام کا جواب نہیں دیتے ہو، تم اس کے مصافحہ نہیں کرتے ہو؟ ہماری جماعتیں مسجد میں چلے جائیں، کتنے میرے مسلمان نادان بھائی ہیں، بستر اٹھا کے باہر پھینک دیتے ہیں، مسجد ناپاک ہو گئی، مسجد صاف کرو، مسجد ناپاک ہو گئی، یہ اسلام؟ میں تمہارے سامنے ہاتھ جوڑتا ہوں، امت بنو اللہ کے واسطے، امت بنو اللہ کے واسطے، امت بنو۔